Audio Jungle. रहमतुल्लाहि व बरकातहू। इससे पहले 50 क्वेश्चन मैंने इससे पिछले वीडियो में कवर किया है। जो लोग अगर नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के आई बटन में आपको वो वीडियो मिल जाएगा, आप वहां से देख लेंगे। और इसमें हम 50 क्वेश्चन कवर करने की कोशिश करते हैं। आपसे गुजारिश है कि आप जो है पूरे तवज्जो से जो है इसे देखें, इंशाअल्लाह इससे बड़ा नफ़ा होगा। आइए चलते हैं 51 क्वेश्चन में। मुगलिया दरबार से मिर्ज़ा गालिब को कौन सा खिताब मिला था? मुगलिया दरबार से मिर्ज़ा गालिब को दबीरुल मुल्क का खिताब मिला था। गालिब के आबाओ अजदाद कहाँ से आए थे? गालिब के आबाओ अजदाद कहाँ से आए थे? गालिब के आबाओ अजदाद ईरान से तशरीफ लाए थे। गालिब के आबाओ अजदाद ईरान से तशरीफ लाए थे। अब्दुल्ला बैग खान किसके ज़माना में लखनऊ आए? किसके ज़माना में? तो आसिफ उद-दौला के ज़माना में ये लखनऊ आए थे। वालिद के मौत के वक्त गालिब की कितनी उम्र थी? वालिद के मौत के वक्त गालिब की कितनी उम्र थी? गालिब 5 साल के सिर्फ थे वालिद के मौत के वक्त। आप बेबहरा हैं जो मुतकमीर नहीं, ये मिसरा थोड़ा सा जो है वो इसमें सही से प्रिंट नहीं, इस वजह से पढ़ने में दुश्वारी हो रही है। ये मिसरा किस शेर का है? तो ये मिसरा गालिब के शेर का है। किसका शुमार गालिब के दोस्तों में होता है? किसका शुमार गालिब के दोस्तों में होता है? तो गुलाम गौस का शुमार गालिब के दोस्तों में होता है। गालिब ने किस शहर को अपने खत में दारुल सजर या जो भी हो, इसको आप देख लेंगे किताब से, इसमें जो है हमको दुश्वारी हो रही के नाम से याद किया है। तो आपको जो है रामपुर को इन्होंने याद किया है। उर्दू के किस शायर को आम बहुत पसंद था? उर्दू के किस शायर को आम बहुत पसंद था? उर्दू के किस शायर को आम बहुत पसंद था? गालिब को आम बहुत पसंद था। फिर इसी तरह से इनमें कौन सा शायर गालिब का हम असर नहीं है? कौन सा शायर गालिब के हम असर नहीं है? तो गालिब का हम असर नहीं है। चलिए हम एक पेज आगे बढ़ा देते हैं। चलिए यहाँ से शुरू करते हैं 62 क्वेश्चन, चूंकि उसमें साफ नहीं था इसी वजह से हम इसमें चले आए। गालिब ने फारसी के किस शायर की पैरवी की है? फारसी के किस शायर की पैरवी की है? तो इन्होंने बेदल, ये जो है इनका इससे पिछला में भी ये क्वेश्चन है, बेदल की पैरवी की है। असदुल्ला खां गालिब की उर्फियत क्या थी? असदुल्ला खां गालिब की उर्फियत क्या थी? मिर्ज़ा नूसा उर्फियत थी। फिर इसी तरह से अहवाल गालिब का मुसन्निफ कौन है? अहवाल गालिब का मुसन्निफ कौन है? अहवाल गालिब का मुसन्निफ कौन है? इसका मुसन्निफ जो है मुख्तारुद्दीन अहमद आरजू हैं। इसका जवाब हो जाएगा बी। गालिब से पहले उर्दू शायरी दिलदादों की दुनिया थी। गालिब ने इसे जहन दिया। गालिब ने इसे जहन दिया। किसका कौल है? कलीमुद्दीन साहब का ये कौल है। शोखी व ज़राफ़त, तख़य्युल की बुलंदी, परवाज़ और तहदारी किस शायर की कलाम की खुसूसियात हैं? तो ये फ़राक़ की कलाम का खुसूसियात है। फ़लसफ़ा कलाम गालिब के मुसन्निफ का नाम क्या है? मुसन्निफ का नाम क्या है? शौकत सब्ज़वारी इन मुसन्निफ का नाम है। अगला, पेंशन के मुकदमा के सिलसिले में गालिब कलकत्ता कब पहुँचे थे? पेंशन के मुकदमा के सिलसिले में गालिब 21 फरवरी 1828 को कलकत्ता पहुँचे थे। मुहासिन कलाम गालिब किसकी किताब है? ये आपको अब्दुर्रहमान बिजनोरी की किताब है। गालिब के खतूत की सबसे बड़ी खूबी उसका
غالب کے خطوط کی سب سے بڑی خوبی اس کا افسانوی انداز ہے۔ غالب کی طرح کس دکنی شاعر کا خاندانی پیشہ سپاہ گیری تھا؟ تو یہ آپ کو نصرتی کا خاندانی پیشہ گیری سپاہ گیری تھا۔ پھر اس میں لطف جمع کہاں، ایک تک بندی اور بھٹیار کھانا جمع ہے، یہ جملہ فسانہ ہے۔ عجائب سے متعلق کس نے کہا تھا؟ تو یہ غالب نے کہا تھا۔ اگلا سوال ہم لیتے ہیں، غالب سے متعلق چونکا دینے والے حقائق کس نے پیش کیے ہیں؟ کس نے پیش کیے ہیں؟ قاضی عبدالودود صاحب نے پیش کیے ہیں۔ اس کا آنسر ہو جائے گا اے۔ خطوط غالب کی وہ کون سی خصوصیت ہے جو بیک وقت متاثر کرتی ہے؟ تو یہ بے تکلف انداز بیاں اور بذلہ سخی۔ پھر اس کے علاوہ اگلا کویشچن ہم لیتے ہیں، اگر اس لڑکے کو کوئی کامل استاد مل گیا اور اس نے اس کو سیدھے راستے پر ڈال دیا تو لاجواب شاعر بن جائے گا ورنہ محمل بکنے لگے گا۔ یہ عبارت کس سے ماخوذ ہے؟ یادگار غالب سے یہ عبارت ماخوذ ہے۔ چلیے اگلا، غالب بحیثیت محقق کس کی تصنیف ہے؟ غالب بحیثیت محقق کس کی تصنیف ہے؟ یہ آپ کو قاضی عبدالودود صاحب کی تصنیف ہے۔ تم ماہ سب 4 دہم تھے میرے گھر کے، پھر کیوں نہ رہا گھر کا یہ نقشہ کوئی دن اور۔ غالب نے یہ شعر کس کی وفات پر کہا تھا؟ زین العابدین عارف کے وفات پہ یہ شعر کہا تھا۔ یہ سادگی کیسی دل پذیر ہے، ہر لفظ مثلے بلوڑ شفاف ترنم بھی موجود ہے، یہ غالب کی خصوصیت ہے۔ غالب کے تعلق سے کلمات کس کے ہیں؟ یہ کلمات کلیم الدین احمد صاحب کے ہیں۔ جہان غالب کس کی کتاب ہے؟ جہان غالب کس کی کتاب ہے؟ قاضی عبدالودود صاحب کی کتاب ہے۔ غالب کا تفکر نام کا مضمون کس کا لکھا ہوا ہے؟ یہ آپ کو احتشام حسین کا لکھا ہوا ہے۔ غالب نے کس کتاب میں امیر تیمور کے عہد سے شہنشاہ ہمایوں تک کے زمانہ تک کے تاریخی حالات لکھے؟ مہر نیم روز میں یہ لکھا ہے۔ مرزا غالب کے لیے شاعری موسیقی اور موسیقی شاعری ہے، یہ کس کا خیال ہے؟ یہ کس کا خیال ہے؟ عبدالرحمن بجنوری۔ یادگار غالب کن کی تصنیف ہے؟ یادگار غالب کن کی تصنیف ہے؟ یہ حالی کی تصنیف ہے۔ غالب کی شخصیت اور شاعری کا مصنف کون ہے؟ غالب کی شخصیت اور شاعری کا مصنف رشید احمد صدیقی ہے۔ رشید احمد۔ غالب شخص اور شاعر کس کی تصنیف ہے؟ غالب شخص اور شاعر کس کی تصنیف ہے؟ یہ مجنوں گورکھپوری کی تصنیف ہے۔ ذکر غالب کس کی کتاب ہے؟ ذکر غالب کس کی کتاب ہے؟ یہ مالک رام کی کتاب ہے۔ تلاش غالب کس کی تصنیف ہے؟ تلاش غالب آپ کو نثار احمد فاروق کی تصنیف ہے۔ غالب کا فن کا مصنف کون ہے؟ غالب کا فن کا مصنف اسلوب احمد انصاری ہے۔ گفتار غالب کا مصنف کون ہے؟ گفتار غالب کا مصنف مالک رام ہے۔ گفتار غالب کا مصنف مالک رام ہے۔ غالب کے عزیز ترین شاگرد کون تھے؟ غالب کے عزیز ترین شاگرد کون تھے؟ غالب کے عزیز ترین شاگرد حالی تھے۔ غالب کا اردو دیوان پہلی بار کس سن میں چھپا؟ پہلی بار کس سن میں چھپا؟ 1841 عیسوی میں چھپا تھا۔ مرزا غالب 7 بچوں کے باپ بنے، 7 میں سے کتنا زندہ بچے؟ ایک بھی نہیں۔ ذیل میں کون سی کتاب مالک رام کی نہیں ہے؟
احوال غالب مالک رام کی نہیں ہے۔ غالب 1860 میں رامپور کس کی دعوت پر گئے؟ کس کی دعوت پہ گئے تھے؟ کس کی دعوت پہ گئے تھے؟ نواب یوسف حسین خان کے دعوت پہ گئے تھے۔ دیوان غالب کا ہر مصرع تار رباب ہوتا ہے، کس نے کہا؟ کس نے کہا؟ یہ آپ کو عبدالرحمن بجنوری نے کہا تھا۔ غالب کہاں 1 سال 9 ماہ مقیم رہے؟ کلکتہ میں 1 سال 9 ماہ۔ غالب رامپور کتنی بار گئے؟ غالب رامپور 2 بار گئے۔ غالب نے عارف کا مرثیہ لکھا ہے۔ عارف کا نام ہے زین العابدین خان۔ غالب کے انتقال کے بعد پہلی بار ان کی حیات اور خدمات کا ہمہ جہت بھرپور جائزہ کس کتاب میں لیا گیا ہے؟ یہ یادگار غالب میں لیا گیا ہے۔ عظمت غالب کس کی کتاب ہے؟ عظمت غالب کس کی کتاب ہے؟ یہ کتاب عبدالمغنی کی ہے۔ تو آپ سب لوگ آئے دیکھیں، اس کے لیے آپ تمام لوگوں کو بہت بہت شکریہ۔